کے افتخار محمد چودھری اور تمام 60 کے 60 جج جو آج پاکستان کے لیے آئین کے لیے انہوں نے اس کی پاسداری کرتے ہوئے مشرف کے وفادار بننے سے انکار کیا ہے، جب تک وہ دوبارہ بحال نہیں ہوتے آپ بھی وعدہ کریں، قوم بھی وعدہ کرے، ہم بھی وعدہ کرتے ہیں ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ ووٹ نہیں دیا کہ یہ روز سپریم کورٹ کے ساتھ لڑتے پھریں، آپ لوگوں کو سپریم کورٹ کا حکم ماننا پڑے گا۔ یہ بات نہیں کہ سپریم کورٹ فیصلہ دے اور آپ اس کو ماننے سے انکار کرو، یہ انسانوں کی بستی ہے، انسانوں کی، یہ حیوانوں کی بستی نہیں ہے، ہم اس کو حیوانوں کی بستی نہیں بننے دیں گے۔ یہ جج صاحبان بغض سے بھرے بیٹھے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارا بغض اور سارا غصہ اور یہ سارے الفاظ جو ہے یہ ایک تاریخ کا سیاہ باب بنے گا۔ ایک فیصلے نے جو 5 ججوں نے کیا ہے ملک ستیہ ناش ہونا شروع ہو گیا۔ آپ کو بے وقوف ہیں، پاگل ہیں، وہ بھیڑ بکری ہیں کہ اس طرح کے فیصلے ہم آنکھیں بند کر کے اس کو قبول کر لیں؟ نہ میں کروں گا یہ فیصلہ قبول انشاءاللہ، نہ ہماری پارٹی اس فیصلے کو قبول کرے گی اور نہ یہ قوم کرے گی۔ اس فیصلے کے آگے بند باندھ کے کھڑے ہوں گے اور عوام تک جائیں گے، تحریک چلائیں گے انشاءاللہ۔